Pitt! لاہور میں یوم تکبیر کی مرکزی تقریب ہوئی۔ شرکا سے خطاب کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما حمزہ شہباز شریف نے کہا کہ عمران خان الزامات لگا کر چائے کی پیالی میں وقتی طوفان برپا کر سکتے ہیں، لیکن حقائق سامنے آنے پر وہ بھاگ جاتے ہیں۔ آف شور کمپنی کو آپ روتے تھے بھائی، حقائق جب سامنے آئے، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہوا تو سب سے پہلے پتہ لگا کہ آف شور کمپنی کا گاڈ فادر خود عمران خان ہے۔ پشاور میں یوم تکبیر کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پیر صابر شاہ نے کہا کہ عمران خان نے پاکستانی سیاست میں آوارہ گردی متعارف کرائی، خیبر پختونخوا حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ عمران خان، نواز شریف کا نام احترام سے لیا کرو، پاکستان کے نوجوانوں کو گمراہ کرنے والے، اس نواز شریف کا احسان ہے پورے پاکستان پہ۔ ملتان میں یوم تکبیر کی تقریب میں کیک کاٹا گیا، تاہم نون لیگ کے کارکن کیک پر ٹوٹ پڑے۔ میرپور آزاد کشمیر میں یوم تکبیر کی مناسبت سے ریلی نکالی گئی، جس میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تربت توبہ ٹیک سنگھ گوجرانوالا میں بھی یوم تکبیر کی تقریبات ہوئیں، جبکہ پشاور میں ہونے والی تقریب میں وزیر اعظم نواز شریف کی صحت یابی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔